کراچی ایکسپو سینٹر میں تین روزہ ہیلتھ ایشیا نمائش جاری. نمائش میں ملکی اور غیر ملکی فارما اور سرجیکل کمپنیز سمیت 500 سے زائد مندوبین اور نمائش کنندگان شریک ہوئے. کارڈیک سرجری، مختلف امراض کی تشخیص کی ہیوی مشینریز، محفوظ خون کی منتقلی، میڈیکل ٹوریزم، سرجیکل، فارماسیوٹیکل اور طبی آلات عوام کی توجہ کا مرکز.